اب اس کے بعد میں محترم جناب قاری وسیم صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور چند اشعار پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے اس لیے قلت وقت کی وجہ سے میں بس کچھ کچھ شعر پڑھنے کی اجازت چاہتا ہوں. ایک مرتبہ بلند آواز سے درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم. مطلب میں حاضر کر رہا ہوں, اگر میری بات کے اندر سچائی ہو اور آپ کا اس پر ایمان ہو تو آپ مجھے داد سے نوازیں, اپنی محبتوں سے نوازیں. کہ روز محشر جب شفاعت کہ روز محشر جب شفاعت ہے میرے سرکار کی کہ روز محشر جب شفاعت ہے میرے سرکار کی بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ روز محشر جب شفاعت ہے میرے سرکار کی روز محشر جب شفاعت ہے میرے سرکار کی او جنتی جب شفاعت ہے میرے سرکار کی کہ مقتدی بن کر کھڑے ہیں صف میں سارے انبیاء مقتدی بن کر کھڑے ہیں صف میں سارے انبیاء اور اقصا میں اور اقصا میں امامت ہے میرے سرکار کی روز محشر جب شفاعت ہے میرے سرکار کی اور میں آمنے سامنے والے کچھ اشعار پڑھ دیتا ہوں کہ لائے تشریف دنیا میں خیر الورا سبحان اللہ لائے تشریف دنیا میں خیر الورا حق و باطل ہوا آمنے سامنے آمنے سامنے کفریت شرم سے منہ چھپانے لگی کفریت شرم سے منہ چھپانے لگی آگے جب مصطفیٰ آمنے سامنے آمنے سامنے کہ چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا چاند جب آمنے سامنے آمنے سامنے کہ گم شدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ گم شدہ ایک سوئی کا ہے واقعہ جان کب تک اسے ڈھونڈتی عائشہ رات کی تیرگی
اجالا لیے آگئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے اور یہ بشے بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ ایسا اعلان دیکھو عمر نے کیا ہم نبی کا مٹائیں گے نام و نشاں پھر تو دین محمد میں آئے عمر پھر تو دین محمد میں آئے عمر آگئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے کہا ایک دن بو جہل نے نبی سے کہا یہ بتاؤ کہ ہے میری موٹھی میں کیا ہو دست بو جہل کی کنکری نے جب کلمہ پڑھا آمنے سامنے اولائے تشریف دنیا میں خیر اللہ